فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا عزیز ساتھیوں دوستوں اور بزرگوں حرمین شریفین مسلمانوں کی دلوں کی دھڑکن کا دوسرا نام ہے عقیدت اور محبت کا محور ہے مرکز ہے اور اللہ کی رحمتوں کے نزول کا بھی مرکز اور محور ہے گزشتہ جمعہ آپ نے اسی سلسلے کی پہلی قسط آپ نے ملاحظہ فرمائی اور آج اسی سلسلے کی دوسری گفتگو ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مکہ سے بے پناہ محبت رکھتے تھے، حتیٰ کہ جس دن آپ نے ہجرت کر کے مکے کو چھوڑا، مکے سے آپ باہر نکلے اور ایک تھوڑا اونچا ٹیلا راستے میں آیا، اس پہ کھڑے ہوئے مکے کی طرف رخ کیا اور کہا کہ اے مکہ، تو مجھے دل و جان سے بھی زیادہ عزیز ہے، تجھے چھوڑنے کو میرا دل نہیں چاہتا، لیکن تیرے بسنے والے، تیرے رہنے والے مجھے یہاں رہنے نہیں دیتے۔ اس سے یہ بھی ظاہر ہوتا ہے کہ کسی علاقے سے انسان کو بے حد محبت ہو، لیکن وہاں رہنا، ایمان بچانا، دین پہ قائم رہنا، دین کے کام کرنا اگر مشکل ہو جائے تو پھر اس علاقے کو محبت کے باوجود چھوڑنا بھی سنت نبوی ہے۔ بہت سارے لوگ یہ شکایت کرتے ہیں، مجھ سے یہ عادت نہیں جاتی، مجھ سے وہ عادت نہیں جاتی، یہ عادت نہیں چھوٹتی۔ وہ اس ماحول کا اثر ہوتا ہے جس ماحول میں وہ رہ رہا ہوتا ہے۔ زندگی میں انقلاب لانے کے لیے اس ماحول کو چھوڑنا اور ترک کرنا یہ پہلا قدم ہے کہ جو چیزیں اس کے ماحول پہ اثر انداز ہو رہی ہیں پہلے اسے چھوڑے، جیسے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے چھوڑا۔ حالانکہ مکہ رحمتوں کا مرکز تھا، منبع تھا، حرم میں پڑھی جانے والی ایک نماز، اللہ تعالیٰ 1,00,000 نمازوں کے برابر آپ کو اجر دیتا، اور 5 بڑی فضیلتیں جو خود قرآن مجید میں ہیں کہ ان اول بیتی وضی علی الناس للذی ببکت مبارک وہدل للعالمین، کہ دنیا میں سب سے پہلا اللہ کا گھر جو قائم کیا گیا وہ مکے میں کیا گیا، جسے آپ مسجد حرام کہتے ہیں یا بیت اللہ کہتے ہیں۔ مسجد حرام کا احاطہ بڑا ہے اور بیت اللہ اس کے بیچ میں،
اور دوسرا بڑا درجہ اس کو یہ دیا گیا کہ لوگوں کے لیے ہدایت کا سامان بنایا گیا، برکت والا بنایا گیا، لوگوں کے لیے ہدایت کا سامان بنایا گیا۔ فیہ آیات بینات مقام ابراہیم، اس میں اللہ تعالی کے دلائل و براہین نشانیاں ہیں، اور مقام ابراہیم ہے، جیسے زمزم، یہ بھی اللہ رب العالمین کی قدرت کی ایک خاص نشانی ہے جس کی وضاحت آپ پچھلے جمعے میں سن چکے۔ مقام ابراہیم بھی خاص نشانی ہے، اور اس میں بیت اللہ کے ایک کونے میں رکھا ہوا حجر اسود، جنت سے آیا ہوا یہ پتھر، یہ بھی خاص نشانی ہے، جسے بوسہ دینا بھی سنت نبوی ہے، چھونا بھی سنت نبوی ہے، اور ہاتھ لگا کر ہاتھ کو چوم لینا بھی سنت نبوی ہے، یہ صرف اسی پتھر کے ساتھ۔ ہر پتھر چومے جانے کے قابل نہیں ہے، چاہے وہ کربلا کا ہو، چاہے وہ مدینے کا ہو، چاہے وہ بغداد کا ہو، چاہے وہ کسی بھی علاقے کا ہو۔ اللہ رب العالمین نے یہ فضیلت اسی کو دی، ومن دخلہ کان آمنا، اور آخری فضیلت یہ کہ اس میں جو بھی داخل ہوگا اسے اللہ کی طرف سے امن حاصل ہو۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مجھ سے پہلے کسی پیغمبر کی شریعت میں اللہ تعالی نے اس کے امن کو خراب کرنے، جنگ کرنے، لڑنے، قتل و غارت کرنے کسی کی اجازت نہیں دی سوائے میرے۔ آپ نے فرمایا مجھے ایک دن اجازت دی گئی، اور اس ایک دن میں اس دن کا کچھ حصہ جس دن مکہ فتح ہوا، اس دن اللہ کے رسول کو اجازت دی گئی۔ کچھ کافر ایسے تھے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت اذیت دیتے، بہت تکلیف دیتے، کبھی گالیاں دے کر، کبھی حجب کر کے، کبھی اسلام دشمنی کر کے، کبھی ایمان لانے والے غریب صحابہ کے ساتھ ظلم کر کے، کئی طریقوں سے رسول اللہ کو تکلیف دیتے تھے۔ اس دن جب آپ فتح مکہ کے دن فاتح کی حیثیت سے مکے میں داخل ہوئے تو آپ نے کچھ کفار کے نام لے کر کے کہا کہ یہ لوگ اگر بیت اللہ کے پردے کے پیچھے بھی چھپے ہوئے ملے تو بھی قتل کر دو۔ اور ایک بات یاد رکھو، اگر کسی شخص کو پیغمبر قتل کرتا ہے نا، وہ ہمیشگی اس کے لیے دوزخ ہوتی، اور کوئی پیغمبر کو قتل کرتا ہے وہ بھی ہمیشہ دوزخ میں جاتا ہے، اور کوئی والدین کو قتل کرتا ہے وہ بھی ہمیشہ دوزخ میں جاتا ہے۔ اب آپ کہیں کہ چلو جس نے نبی کو قتل کیا وہ تو دوزخ میں جائے، سمجھ میں آتی ہے بات، لیکن جس کو نبی نے قتل کیا وہ کیوں دوزخ میں جائے گا، وہ تو بیچارہ مقتول ہے۔ اللہ کے ہاں فارمولے اس طرح نہیں ہوتے جس طرح ہمارے ہاں چلتے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جس بندے پر پیغمبر کو اتنا غصہ آیا ہے کہ اس نے اس کے قتل کا فتویٰ دیا ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کی مخلوق میں، اللہ کی زمین پر یہ بدترین شخص ہے جس کو نبی اس زمین پر دیکھنا بھی گوارا نہیں کرتا، اس لیے کہ پیغمبر کبھی بھی
ناجائز اور غلط فیصلہ نہیں کرتا. پیغمبر جب بھی بات کرتا ہے حق کی بات کرتا ہے. اس لیے جسے پیغمبر نے قتل کیا وہ بھی دائم جہنمی, جس نے پیغمبر کو قتل کیا وہ بھی دائم جہنمی جہنمی, اور جس نے ماں باپ کو قتل کیا وہ بھی دائم جہنمی. اور ایسے واقعات دنیا میں بے شمار ہیں. محض جائیداد میں بٹوارے کے چکر میں ماں باپ کو لوگ قتل کر دیتے ہیں, والدین کی کوئی حیثیت نہیں رہتی پیسے کے آگے, اور وہ نہیں سمجھتے کہ دنیا کی زندگی کتنی ہے, میں آخرت کی زندگی جو ہمیشہ کی ہے وہ برباد کر کے جا رہا. پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب آپ ہجرت کر کے مدینہ تشریف لے گئے تو وہاں آپ نے ریاست مدینہ کا ایک قیام کی. وہ ریاست مدینہ واقعی ریاست مدینہ تھی. سال ڈیڑھ سال پہلے جو مشہور ہوئی ہے نا ریاست مدینہ, وہ ریاست نہیں تھی, جس کا اب پتہ چل رہا ہے دنیا کو بھی اور دنیا دیکھ رہی ہے, لانے والے بھی دیکھ رہے ہیں کہ اس میں کتنی سچائی, کتنا اخلاص اور کتنی محبت. اتنے سالوں تک پورے ملک کو تعویذ گنڈوں پر چلایا جاتا رہا, وظیفے تعویذ گنڈے پہ ملک چلتے. رسول اللہ نے ریاست مدینہ کا قیام کیا اور وہاں جا کے مواخات ایک ایسی قائم کی, بھائی چارے کی فضا ایسی قائم کی جس مہاجر کو جس انصاری کا بھائی بنایا, یقین مانیے دنیا اس کی مثال پیش نہیں کر سکتی. ایک صحابی لے کے گئے اور کہا, ابن ربیع رضی اللہ تعالی عنہ, کہا کہ اللہ کے رسول نے تجھے میرا بھائی بنایا, یہ میری دو بیوی ہیں. ابھی نئی نئی بات تھی, چونکہ پردے کے احکامات بھی نازل نہیں ہوئے تھے, مدینے میں رہتے ہوئے کافی عرصے بعد جہاد کا حکم, نماز کا, جماعت کا, احکامات, طلاق, نکاح, پردے, سب باپ کی باتیں. اس نے کہا, گھر لے گیا, کہا یہ میری دو بیوی ہیں, ویسے تو دونوں خوبصورت ہیں لیکن تجھے ان میں سے جو پسند آئے مجھے بتا دے, میں اس کو طلاق دے دیتا ہوں, پھر اس سے تو شادی کر لے. دنیا میں یہ مواخات کا یہ جذبہ جو صحابہ کرام نے پیش کیا, دنیا میں اس کی نظیر اور مثال نہیں ملتی. اور پھر آگے بھی دیکھیے, وہ یہ نہیں کہ وہ بھی ایسے ہی حریص تھے کہ ہاں ٹھیک ہے یہ والی بیوی کو طلاق دے دو, ایسا نہیں. انہوں نے کہا نہیں, اللہ ان کو بھی سلامت رکھے, تمہیں بھی سلامت رکھے اور تمہاری جوڑیاں بھی سلامت رکھے. ہم صرف تاجر لوگ ہیں, ہمیں منڈی کا راستہ بتا دو, ہم تجارت کریں گے اور آگے اللہ تعالیٰ یہ بندوبست بھی کر دے گا. یعنی دونوں طرف جذبہ اظہار و قربانی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینے کے اندر یہ قائم کیا. آپ نے دونوں شہروں کے بارے میں فرمایا, مکہ اور مدینہ, ان میں دجال داخل نہیں ہوگا. دجال جو قیامت سے پہلے آئے گا ساری دنیا میں جائے گا, لیکن ان دو شہروں میں داخل نہیں ہوگا. اللہ کے حبیب نے فرمایا, اس وقت جب دجال آئے گا مدینے کے سات دروازے ہوں گے, سات, جس طرح بڑے بڑے شہر جو پرانی طرز پہ بنے ہوئے ہیں نا, ان کے شہر اندر ہوتا ہے اور باہر سے دیواریں ہوتی ہیں اور گیٹ ہوتے ہیں بڑے بڑے,
غالباً فیصل آباد میں بھی اس طرح کی گیٹ ملتے ہیں, اور بہاولپور ریاست میں تو پورے شکارپوری گیٹ ہے, فرید گیٹ ہے, اس طرح ملتان میں حرم گیٹ ہے, بوہڑ گیٹ ہے, پورے دروازے ملتے ہیں. وہ گیٹ بند کر دیں تو لوگ اندر شہر میں بند ہو جاتے ہیں. یہ حفاظت کے لیے لوگ ایسا کرتے ہیں. فرمایا سات دروازے ہوں گے اس وقت مدینے کے, اور ہر دروازے پر اللہ تعالیٰ پہرے کے لیے دو فرشتے کھڑے کر دیں, دو فرشتے. دیکھیے دجال کے فتنے کے لیے دجال کے ساتھ پوری فوج ہوگی, اور اس کے فتنے کے لیے دروازے پر کتنے لوگ کھڑے ہوئے ہیں؟ دو فرشتے, دو. ان کی طاقت کا آپ اندازہ لگائیے, طاقت کا اندازہ لگائیے. وہ اس کو حرم میں داخل نہیں ہونے دیں, مدینے میں داخل نہیں ہونے دیں. آپ نے فرمایا میرا مدینہ جس طرح زنگ آلود لوہے کو آگ کی بھٹی میں ڈالیں اور وہ اس کے زنگ مٹی کو سب کو جلا کر صاف شفاف سرخ لوہا باہر نکال دیتا ہے, فرمایا میرے مدینے میں کوئی منافق, کوئی فاجر, کوئی فاسق, کوئی گندا نہیں بچے گا. یہ مدینہ سب کو نکال پھینکے گا, سب کو نکال پھینکے گا. آپ نے فرمایا جب دجال آئے گا اس وقت مدینے میں مشرک مرد, مشرک عورتیں, کافر مرد, کافر عورتیں, منافق مرد, منافق عورتیں, فاسق مرد, فاسق عورتیں, فرمایا یہ ساری کی ساری مدینے سے نکل کر اس کی فوج میں شامل ہوتی. ایک بات اور بھی سمجھ لیجئے, ایک حدیث بڑی مشہور ہے جس کو مشرک طبقہ شرک کے جواز کے لیے پیش کرتا ہے. وہ یہ ہے کہ اللہ کے رسول نے صحابہ کرام سے کہا کہ مجھے تم سے شرک کا ڈر نہیں ہے, مجھے تم سے شرک کا ڈر نہیں ہے. گویا مسلمان شرک کریں گے. تو یہ جو مشرکین طبقہ ہے وہ اس حدیث کو پیش کر کے یہ کہتے ہیں کہ دیکھو تم ہمیں ہمیشہ مشرک مشرک کی رٹ لگاتے ہو, اللہ کے نبی نے کہا مجھے اپنی امت سے شرک کا ڈر ہی نہیں, یہ شرک کریں گے ہی نہیں. تم یہاں پاکستان اور انڈیا کی بات کرتے ہیں. اللہ کے رسول نے فرمایا جس دن دجال آئے گا مدینے کے مشرک, مدینے کی عورتیں جو مشرکہ ہوں گی, مدینے کے منافق, مدینے کی منافقہ عورتیں, مدینے کے کافر, مدینے کی کافرہ عورتیں, آپ نے سب سے پہلے مدینے کے مشرک مرد اور مدینے کی مشرک عورتوں کا نام لیا کہ یہ دجال کے ساتھ ملے گی. اگر آپ کو امت میں مشرک ہونے کا کوئی خوف ہی نہیں تھا, ڈر ہی نہیں تھا, تو مدینے میں مشرک کہاں سے پیدا ہو گئے, کہاں سے پیدا ہو گئے؟ میرے بھائی یہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین ہیں, آپ کی پوری زندگی اسی کوشش میں گزری ہے کہ سارے لوگ یہ جو ہر جائی بنے ہوئے ہیں یہ اس سے تائب ہو کر یک جائی بن جائے, اللہ کے آگے جھکنے والے بن جائے. ایک ہی بات لوگوں کے دلوں میں ہمیشہ اللہ کے رسول نے ڈالی ان دو شہروں. پھر آپ نے صحابہ کرام سے کہا من استطاع ان یموت فی المدینہ فلیفعل, جس میں یہ طاقت ہو کہ وہ مدینے میں مرنا چاہتا ہے تو وہ مدینے میں مرے. اس کا مطلب کیا ہے؟ اگر کوئی شخص اتفاق سے مدینے میں ہے, بیمار ہو گئے, ڈاکٹروں نے لا علاج کر دیا, گویا اس نے بھی سمجھ لیا کہ اب میری زندگی کے آخری ایام, اب وہ
अपने रिश्ते दारों से, लोगों से ये ना कहे मुझे जल्दी से घर ले चलो। ये पाकिस्तानियों की बड़ी आदत होती, मुझे मेरी बेटी से मिलवाओ, मुझे मेरे बेटे से मिलवाओ, मुझे फुलां से मिलवाओ, मुझे यहां से जल्दी निकालो, मुझे फैसलाबाद ले जाओ, मुझे कराची ले जाओ, ये ख्वाहिश। आपने फरमाया अगर मदीने में तुम्हारी जिंदगी के आखिरी दिन आ गए हैं तुम खुश नसीब हो, कोशिश करो कि तुम्हारी मौत मदीने में आए। फल या फाल उसे चाहिए कि वो ऐसा करे। इसका फायदा क्या होगा? फरमाया कयामत वाले दिन जो लोग मदीने में फौत हुए हैं, कयामत वाले दिन मैं लाजमी उनकी शफात करूंगा, वो मेरी सिफारिश से जन्नत में जाएंगे। अल्लामा इहसान अली ज़हीर शहीद रहमतुल्लाह अलैह अल बरेलविया, जिस पर किसी जमाने में जब शहबाज शरीफ वजीर आला थे पंजाब के, उस वक्त उन्होंने वो किताब लिखी, तो शहबाज शरीफ ने ऐलान किया था, क्योंकि तवन तो ये सारे वही लोग हैं दाता दरबार वाले, पहले ताहिर अल कादरी के मुरीद भी थे, फिर इसने ऐलान किया था कि जो बंदा इस किताब का जवाब देगा हम उसको ये इनामात से नवाजेंगे। लेकिन किसी को जुरत नहीं, जवाब दे तो कैसे दे, जवाब हो तो दे ना, जवाब तो किसी झूठ का होता है, सच का कोई क्या जवाब दे। उस किताब के आखिरी सफ़े पर कहते हैं कि मैं मदीने में बैठा हूं और ये आखिरी सत्र लिख रहा हूं, और आखिर में अल्लाह के आगे हाथ उठाए और कहा अल्लाह ये जो मस्जिद नबी के पड़ोस में बकी कब्रिस्तान है, बड़े बड़े जलीलुल कद्र सहाबा यहां दफन है, अल्लाह मेरी तुझसे एक ही इल्तजा है, अपने इस गुनाहगार बंदे को इस बकी में दो गज जमीन की जगह दे दे, दो गज जमीन दे दे मुझे इस जगह। कब दुआ की थी, पाकिस्तान का वो बंदा है, पाकिस्तान आ गया, लाहौर मोची दरवाजे पर जलसा है, रात को बम फटता है, कुछ लोग वहीं मौके पर शहीद हो जाते हैं, ये जख्मी होते हैं, इराक और सऊदीया से इलाज की पेशकश होती है, सऊदीया को कबूल कर लेते हैं शाही खर्चे पर, वहां उनका इलाज होता है, लेकिन जानबर न हो सके, और आज उनकी कब्र वहीं उसी बकी में जहां की दुआ की थी, उसी जगह कब सहाबा किराम के पहलू में अल्लाह के हबीब ने फरमाया जिस बंदे को भी जिंदगी के आखिरी दिन यहां गुजारने नसीब हो गए, उसकी मौत यहां वाके हो गई, तो यकीनन कयामत वाले दिन मैं उसकी शफात करूं। सैयदना फारूक आजम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अक्सर दुआ करते, अल्लाहुम्मा इन्नी असालुका शहादतन फी सबीलिका व फी बलद रसूलिका, अल्लाह तुझसे मेरी दो दरखास्तें, कौन कह रहे हैं खलीफतुल मुस्लिमीन खलीफा सानी सैयदना फारूक आजम, अल्लाह तुझसे मेरी दो दरखास्तें, एक दरखास्त ये
کہ میں شہادت کی موت چاہتا ہوں، بستر مرگ پر ایڑیاں رگڑ رگڑ کے مرنا نہیں چاہتا، شہادت کی موت چاہتا ہوں۔ وفی بلد رسولک، اور تیرے نبی کے شہر میں چاہتا ہوں۔ دو دعائیں، شہادت چاہتا ہوں، تیرے نبی کے شہر میں چاہتا ہوں۔ صحابہ کہتے ہیں ہم دعا سن کر حیران ہوتے تھے کہ نبی کا شہر مدینہ تو اسلامی اسٹیٹ ہے، اسلامی ریاست ہے، اس اسلامی ریاست میں حضرت عمر کو شہادت کیسے ملے گی؟ یہاں کوئی کیسے آ کے مارے گا؟ یا یہاں جنگ کیسے ہوگی؟ جنگیں ہوں گی تو مدینے سے باہر ہوں گی، مدینے میں تو کوئی نہیں لڑے گا، یہ تو ہے اسلامی اسٹیٹ، مسلمان تو کوئی بھی نہیں لڑے گا، باہر والا یہ جرت نہیں کر سکے گا، چونکہ اسلام کی فتوحات بڑی دور دور تک پھیل چکی۔ لیکن دنیا نے دیکھا، فجر کی نماز میں مصلے پر کھڑے ہیں اور ابو لولو فیروز منبر کے پیچھے چھپا ہوا ہے، جیسے انہوں نے اللہ اکبر کہہ کر ہاتھ باندھ لیا، قرآت شروع کر دی، اور اس کو بھی یقین ہو گیا کہ باقی نمازی بھی اب سارے نماز میں مشغول ہیں، سردیوں کا موسم تھا، دیا معمولی سا جل رہا تھا، ہلکی ہلکی بینی بینی روشنی تھی، اور اس نے اٹھ کر سیدنا فاروق اعظم پر خنجر سے وار کی، آپ منبر کے ساتھ ہی گر گئے۔ حضرت عبدالرحمٰن، آپ دیکھیے صحابہ کرام، یہاں تو لوگ اسپیکر شور کر رہا ہو نا، کئی مسجدوں میں نے دیکھا مؤذن نماز توڑ کر اسپیکر ٹھیک کرنے چلا جاتا ہے، مؤذن نماز توڑ کر اسپیکر ٹھیک کرنے جاتا ہے، کیونکہ بعد میں انتظامیہ ڈانٹے گی کہ یہ اسپیکر تو نے ٹھیک ہوئی سیٹیاں کیوں مار رہا تھا، اور بعض دفعہ واقعی اسپیکر پریشان بھی کرتا ہے۔ خلیفۃ المسلمین گر گئے، محراب میں خون ہی خون ہے، عبد الرحمن بن عوف آپ کے پیچھے کھڑے ہیں پہلی صف میں، نماز کسی نے نہیں توڑی، حضرت عمر کا پہلا جملہ نکلا مجھے کتے نے کاٹ ڈالا، حضرت عبد الرحمن بن عوف مصلے پہ آئے، جیسے گاڑی کے ایک ڈرائیور کو اچانک ہارٹ اٹیک ہو جائے اور دوسرا بھی کوئی گاڑی چلانا جانتا ہو، وہ فٹافٹ ڈرائیور کو ایک سائڈ پہ کرے اور ڈرائیور سیٹ پر بیٹھ جائے اور گاڑی کو رکنے بھی نہ دے اور حادثے سے بھی بچائے۔ سارے صحابہ، کسی نے نماز نہیں توڑی، وہ بھاگ رہا ہے، صف بندی ایسی ہے صحابہ کی، وہ بھاگ رہا ہے، نکل نہیں پا رہا۔ اگر یقین مانیے اس مسجد میں پیچھے سارے وہ لوگ ہوتے جنہیں میں وضاحت سے کہہ دوں حنفی ہوتے، تو وہ تو ایسے نکلتا فٹافٹ، پتہ بھی نہ چلتا جوتی والی جگہ پہ پہنچ جاتا، اتنے اتنے فاصلے ہوتے ایک بندے اور دوسرے بندے کے درمیان، اتنا گیپ ہوتا ہے کہ دوسرا بندہ آ کر بیچ میں آرام سے کھڑا ہو سکتا ہے، کوئی پاؤں ملائے بھی تو پاؤں ہٹا لیتے ہیں، کیونکہ یہ جگہ چھوڑو فرشتے کھڑے ہوں گے، فرشتے کھڑے ہوں گے۔ اور اللہ کے رسول کیا فرماتے ہیں، جب تم صفوں میں خلا چھوڑتے ہو شیطان گھستا ہے، تمہارے دلوں میں درار ڈالتا ہے، صف میں خلا چھوڑتے ہو اللہ تمہارے دلوں میں دوریاں پیدا کرتا ہے، صف ٹیڑی کرتے ہو اللہ تمہارا دل ٹیڑے کرتا ہے۔ ایک تجزیہ رسول اللہ نے پیش کیا اور ایک آج کل کے مولوی تجزیہ پیش کرتے ہیں، کس کی بات مانے؟ مسلمانوں فیصلہ کرو، کس کی بات مانو گے، مولویوں کی یا رسول اللہ کی؟ ہم کبھی بھی اپنے مسلک کی اس کی بات نہیں کرتے، ہم کہتے ہیں جس کا کلمہ پڑا ہے، دنیا کی مانو یا نہ مانو، جس کا کلمہ پڑا ہے اس کی تو مانو نا۔ فرمایا لا اقسم بهذا البلد،
وانت حل بهذا البلد, قسم ہے شہر مکہ کی, اللہ رب العالمین اس شہر کی قسمیں کھاتا ہے. کس وجہ سے رب العالمین نے قسم کھائی کہ یہاں اللہ کا گھر ہے, یہاں زمزم کا کنواں ہے, اس شہر پر ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی دعائیں ہیں. اس وجہ سے اس شہر کو حضرت حاجر اور حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام نے آباد کیا. اس وجہ سے کس وجہ سے رب العالمین اس شہر مکہ کی قسمیں کھاتا ہے؟ فرمایا وَأَنْتَ حِلٌّ بِهَذَا الْبَلَدِ, اے حبیب مجھے اس شہر مکہ کی قسم ہے جس کی زمین کو تیری قدم بوسی کا شرف حاصل ہے. نبی اس زمین پہ پیدا ہوا, چلا پھرا گھوما, اس زمین نے نبی مکرم کی قدم بوسی کی, قدم کے ساتھ ٹچ ہوئی. اللہ کہتا ہے میں اس شہر مکہ کی قسم کھاتا ہوں جس شہر مکہ میں آپ چلتے پھرتے. یہ فضیلت ہے اس نبی کی وجہ سے. پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جس طرح ابراہیم علیہ السلام نے مکے کے لیے دعائیں کی تھی, اللہ کے حبیب نے مدینے کے لیے دعائیں کی. فرمایا اللہم بارک لنا فی مدینتنا فی اثمارنا فی سائنا وفی مدنا. اے الٰہ العالمین ہمارے مدینے میں برکت ہی برکت عطا فرما, مدینے کے پھلوں میں برکت عطا فرما, ہمارے سا میں برکت عطا فرما, ہمارے مد میں برکت عطا فرما. یہ سا اور مد دو پیمانے تھے ماپنے کے. سا خشک اجناس کو ماپا جاتا تھا اور مد لیکوڈ اشیاء کو. جیسے آپ آج کل خشک اجناس کے لیے آپ کلو کا استعمال کرتے ہیں اور لیکوڈ چیزوں کے لیے آپ لیٹر کا استعمال کرتے ہیں, ایسے ہی سمجھ مد لیٹر ہے اور سا کلو ہے. لیکن مدینے کا سا ہمارے وزن کے حساب سے 2.5 کلو کے برابر ہے, اور مد جو ہے وہ ایسا سمجھ لیجئے جس میں ایک بڑا لوٹا لے لیں پانی کا, بڑا لوٹا تھوڑا سائز میں بڑا ہو, اس کو جتنا پانی کا بھر لیتے ہیں وہ ایک مد پانی اس میں آتا ہے. اللہ کے رسول ایک مد پانی میں غسل بھی فرما لیا کرتے تھے. پانی کی قلت تھی تنگی کی وجہ سے. ایک اب تو ماشاءاللہ جن علاقوں میں پانی آتا ہے وافر, ایک ایک ڈیڑھ ڈیڑھ گھنٹہ جون جولائی میں جناب شاور کھول کے نیچے کھڑے ہو جاتے ہیں. یہ قدر ہی نہیں ہوتی کہ اس پانی کا بھی اللہ نے ہم سے حساب لینا ہے, اور جب ہم قدر نہیں کرتے نا پھر اللہ تعالیٰ بھی ہم سے ویسا سلوک کرتا ہے, ہمیں ایسے علاقوں میں بھیج دیتا ہے جہاں پہ پانی نہیں آتا. پھر آپ 2-3 ہزار کا ٹینکر ڈلوائیں گے سنگل تو پانی آئے گا. پھر ماں باپ بچوں کو ڈانٹ رہے تھے اور نل کم کھول, وہ عیش کے زمانے پھر ختم ہو گئے. جب بندہ نعمت کی قدر نہیں کرتا اللہ وہ نعمت چھین لیتا ہے, اور جب بندہ قدر کرتا ہے اللہ اور دیتا ہے اور دیتا ہے. آپ نے مدینے کے ساتھ انصار سے بھی محبت کرنے کا حکم دیا, صحابہ سے کہا. آپ نے فرمایا انصار سے وہی محبت کرے گا جو مومن ہوگا, اور انصار سے نہیں بغض رکھے گا مگر منافق. جس طرح سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ کے لیے آپ نے فرمایا تھا علی سے نہیں محبت کرے گا مگر مومن, اور نہیں نفرت کرے گا مگر منافق. اسی طرح آپ نے انصار کے لیے فرمایا
انصار سے وہی محبت کرے گا جو مومن ہوگا، وہی نفرت کرے گا جو منافق ہوگا. اور صحابہ سے کہا تم انصار سے محبت کرو. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فتح مکہ والے دن جب کچھ مال جو لوگوں کا، جو لوگ چھوڑ کے بھاگ گئے تھے، ملا، آپ نے اسے صحابہ میں بانٹا، آپ نے مہاجرین کو زیادہ دیا، انصار کو کم دی، مہاجرین کو زیادہ دیا، کیونکہ مہاجر اسی مکے سے لٹے پٹے گئے تھے، کافروں نے ان کا سارا ساز و سامان ہر چیز چھین لی تھی، صرف ایک تن پہ کپڑا تھا، لٹے پٹے گئے تھے. آپ نے ان کی دل جوئی کے لیے ان کو تھوڑا زیادہ دیا. آپ تک یہ بات پہنچی کہ انصار کو یہ بات پسند نہیں آئی. آپ نے اس وقت فرمایا، اے انصار کے لوگوں، مجھے بتاؤ، لوگ یہاں سے اپنے ساتھ اونٹ اور گھوڑے لے کر کے جائیں اور تم اپنے ساتھ اللہ کے رسول کو لے کر جاؤ، کیا تمہیں یہ فیصلہ منظور نہیں؟ سب نے کہا، یا رسول اللہ، ہمیں منظور ہے، ہمیں منظور ہے. یہی وجہ ہے کہ مکہ کے فتح ہو جانے کے بعد بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انصار کے ساتھ واپس مدینہ میں رہنا پسند کیا، اور آپ انصار کے ساتھ ساری زندگی. آخر آپ نے یہاں تک فرمایا، اگر پوری کائنات ایک بستی میں چلی جائے اور انصار دوسری بستی میں چلے جائیں، تو فرمایا میں اس بستی میں جاؤں گا جس بستی میں انصار جائے. انصار سارے خوش ہو گئے، اور آپ نے اس بات کو نبھایا. یہ مسلمان کی شان ہوتی ہے، کسی سے وعدہ کرو، اس بات کو پورا کرو، نبھاؤ. آپ نے نبھایا، آج آپ کا روزہ بھی وہی ہے. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینے کو یہ بھی عزت دی، آپ نے فرمایا، ما بین بیتی و منبری روضۃ من ریاض الجنہ، میرا منبر جو مسجد نبوی میں قائم ہے، جس پر میں کھڑے ہو کے خطبہ دیتا ہوں، اور میرا گھر جو سیدہ عائشہ کا حجرہ کہلاتا ہے، میرے منبر سے لے کر کے میرے گھر تک جتنا یہ زمین کا ٹکڑا ہے. فرمایا، روضۃ من ریاض الجنہ، جنت کے باغوں میں سے ایک باغیچہ ہے. آج دنیا میں کتنے لوگ ایسے ہیں جو نعوذ باللہ سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا پر بھونکتے ہیں. اللہ کے حبیب نے فرمایا، میرا یہ گھر جس میں عائشہ رہتی ہے، اس گھر سے لے کر میرے منبر تک یہ پورا زمین کا ٹکڑا جنت کا باغیچہ ہے. ارے جس خاتون کو رب العالمین نے دنیا میں جنت کے باغیچے میں ٹھہرا دیا، اللہ رب العالمین اسے آخرت میں جنت سے کیسے محروم کرے گا؟ سوچئے گا ذرا. بہت طرح سے لوگ اسلام پر حملہ آور ہوتے ہیں، کوئی منافقین کی شکل میں، کوئی اسلام کا رنگ اپنے اوپر چڑھا کر دھوکہ دیتے ہیں، اور حقیقت میں اندر وہی نفاق، وہی کفر، وہی شرک ہوتا ہے. میرے بھائی، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے، اللہ رب العالمین ہمیں سچی دین کی، رسول کی، قرآن کی محبت ہمارے دلوں میں اللہ رب العالمین پیدا فرمائے، اور آپ سب کو اللہ رب العالمین مکہ مدینہ کی زیارت نصیب فرمائے، اور وہاں جا کر آپ اپنی آنکھوں سے ان نظاروں کو دیکھیں، اور خود وہاں بیٹھ کر جو جو قبولیت کے مقامات ہیں وہاں بیٹھ کر اللہ سے دعائیں مانگے، مرادیں مانگے، دنیا میں بھی بہتری کی اور آخرت میں بھی بہتری کی. اللہ رب العالمین ہم سب کے حق میں اللہ رب العالمین مدینہ اور مکہ کی زیارت لکھ دے.
وآخر دعوانا ان الحمد لله رب